اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین و حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہر سال کی طرح ان سال بھی ماہ رمضان المبارک میں علی چینل کی طرف سے علمی مقابلہ چلتا آ رہا ہے، انشاءاللہ تا قیامت تک چلتا رہے گا۔ آج علمی مقابلہ نمبر ایک، جس پرچے کو ہم نے فروغ کیا تھا پچھلے جمعہ، اس کی قرآن دازی آج ہوگی۔ سب سے پہلے ہم درخواست کرتے ہیں جناب غلام رضا صاحب سے کچھ معروضات پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاضرین و ناظرین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صرف دو پروگرام ہیں کل کے لیے، آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ کل دوپہر بروز ہفتہ 2 بجے مذہبی پروگرام کے بجائے ڈاکٹر عمار صاحب کا پروگرام ہے، عنوان ہے رمضان اور ڈائبٹیس، یعنی کہ شوگر کے مناسبت پر بتائیں گے۔ اگر کسی روزہ دار کو کوئی تکلیف ہے تو ڈاکٹر صاحب سے فائدہ اٹھائے۔ دوسرا ہے کل یعنی روز ہفتہ ٹھیک 8 بجے علی چینل میں بزم میسم علی پور ایک محفل منعقد کی گئی ہے، جس میں طرح مصرع دیا گیا ہے، نفس کی طہارت کا ذمہ دار ہے روزہ، ذمہ دار خافیہ ہے روزہ ردیف ہے۔ اس طرح پر بزم میسم کے شعرا اپنا اپنا کلام پیش کریں گے۔ گزارش ہے ضرور علی چینل 8 بجے دیکھے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈائریکٹر آف علی چینل حجت الاسلام مولانا سید محمد رضا عابدی صاحب قبلہ سے علمی مقابلہ پرچہ نمبر ایک کے صحیح جوابات ناظرین کی خدمت میں پیش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہ نستعین۔ میں ناظرین کے درمیان زیادہ حائل نہیں ہونا چاہتا، انشاءاللہ جس چیز کا انتظار ہمارے ناظرین اور ناظرات کو ہے، بہت جلد ہی ان کا انتظار ختم ہونے والا ہے اور قرعہ کشی ہونے والی ہے۔ بس تبرکاً آج کی دعا ہے 6 رمضان المبارک کی، اس کا صرف ترجمہ ہمارے ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں پیش کر کے پھر پرچے کی تفصیلات آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔
ماہ رمضان المبارک کے چھٹویں دن کی دعا کچھ یوں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم لا تخذلنی فیہ لتعرض معصیتک، پروردگار میں نے بہت تیری نافرمانی کی ہے، بہت میں نے مخالفت کی ہے، تو مجھ سے کہتا رہا نماز پڑھو، میری بارگاہ میں آؤ، میں تیری بارگاہ سے بھی بھاگتا رہا، نماز بھی ادا نہ کرتا رہا، واجبات کو میں نے انجام نہیں دیا، بالآخر بہت نافرمانی میں نے کی ہے، تو اس نافرمانی کی وجہ سے مجھے ذلیل اور خوار نہ کر۔ ولا تضربنی بسیات نقمتک، پروردگار ان نافرمانیوں کی وجہ سے تیرے عذاب کے کوڑے مجھ پر نہ برسا۔ اور خدا کے کوڑے، جس چیز کو خدا نے عذاب قرار دیا ہے، وہ نہایت ہی خطرناک ہوتے ہیں، انسان کے لیے برداشت کے باہر ہے، ناقابل برداشت ہے۔ تو پیغمبر اسلام دعا کی تعلیم دے رہے ہیں کہ آج کے دن یہ دعا کیا جائے۔ وزحزحنی فیہ من موجبات سخطک، اور جو کچھ تیری نارضایتی کا سبب بنتا ہے مجھے اس سے دور کر دے۔ اب تک میں نے تیری نافرمانی کر لی، تو مجھے اس نافرمانی کی وجہ سے خوار نہ کر، میرے اوپر تیرے عذاب کے کوڑے نہ برسا، اور پھر آئندہ مجھے ہر وہ چیز جس سے تو ناراض ہوتا ہے اس سے دور کر دے۔ کس کے ذریعے سے؟ بمنی کا و آیادی کا، یعنی تیرے احسان، تیرے لطف و کرم کے ذریعے سے مجھے دور کر دے ہر وہ چیز سے جس سے تو ناراض ہوتا ہے۔ یا منتہا رغبت الراغبین، یعنی تمام چاہنے والوں میں سب سے زیادہ تو چاہنے والا ہے۔ یعنی انسان کے لیے ممکن ہے کہ ان کے والدین بھی انسان کو چاہتے ہوں، ان کے بھائی بہنیں بھی انہیں چاہتے ہوں، ان کے دوست و احباب بھی انہیں چاہتے ہوں، لیکن خدا جتنا چاہتا ہے اتنا کوئی نہیں چاہتا۔ تو یہاں پر دعا کر رہے، پروردگار تو سب سے زیادہ چاہنے والا ہے تیرے بندے کو، تو ہم تیرے چاہنے کا ہی واسطہ دے کر دعا کرتے ہیں۔ تو یہ مختصر سا ترجمہ تھا جو ہمارے ناظرین کی خدمت میں پیش کیا۔ خوب ناظرین اور ناظرات، اس مرتبہ علمی مقابلہ نمبر ایک میں ٹوٹل پرچے جو فروخت ہوئے ہیں ان کی تعداد ہے 2333 2333. تو اس میں سے جینٹس جو پاس ہوئے ہیں ان کی تعداد ہے 1184 1184، اور لیڈیز کی تعداد پاس ہونے والے 1022 1022. اب کی بار، پہلی بار شاید یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ عورتوں کی تعداد کم ہے مردوں کی، حالانکہ قرآن بھی یہی کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں پر بھاری ہیں۔ تو آج کم سے کم ایک تو مزداق ہمیں ملنا چاہیے اس کا۔ خوب، تو لیڈیز میں فیل ہونے والی تعداد 110 110، اور جنٹس میں جو فیل ہوئے ہیں ان کی تعداد ہے 17۔ خوب، علی چینل کی طرف سے 40 لکی ڈرا ہوں گی، اس میں 20 مردوں کے لیے، جنٹس کے لیے، اور 20 ہماری ماں بہنوں کے لیے، یعنی خواتین اور مومنات کے لیے۔ آخر میں 4 الگ سے ایک صاحب کی طرف سے صرف لیڈیز کے لیے۔ تعداد میں کم ہوئی تو کیا، انعامات میں ہماری ماں بہنیں زیادہ ہیں۔ خوب، تو 4 انعامات الگ سے قرعہ کشی ہوگی۔ یہ ان کے اسپانسر ہیں زیڈ اے بلڈرز، خوب ان کی جانب سے یہ انعامات ہوگی۔ آخر میں جو 4 انعامات ہوں گے وہ بھی اسی لکی ڈرا کے باکس ہی سے اٹھایا جائے گا۔ خوش نصیب افراد
جلد از جلد آ کے اپنا انعام وصول کریں. سب سے جی یعنی یہ پورے 40 ختم ہونے کے بعد جو الگ سے اسپانسر کی طرف سے ہے اس کی قرآن اندازی ہوگی. جی خوب اچھا ہے ہمارے ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں پورے تفصیل سے پیپر پڑھنے کا میرے خیال سے وقت نہیں ہے, صرف سوال اور صحیح جواب جو ہے اس کو پڑھ دیا جائے گا, پورے آپشنز نہیں پڑھیں گے. خوب علم مقابلہ نمبر 1 ماہ مبارک رمضان 1438 ہجری 1438 ہجری من جانب علی چینل میڈیا نیٹورک علی پور. پہلا سوال, ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا, یہ فقرہ کس سورے کی اور کس پارے کی آیت ہے؟ صحیح جواب سورہ النساء 5واں پارہ. دوسرا سوال ہے, مومنین کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا سرپرست نہ بنائیں, یہ کس آیت کا ترجمہ ہے؟ تو صحیح جواب ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 28. تیسرا سوال, خداوند عالم نے کس چیز کو اپنی محبت کی کسوٹی قرار دیا ہے؟ صحیح جواب ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کو اللہ نے اپنی محبت کی کسوٹی قرار دیا ہے. سوال نمبر 4, اگر کوئی بندہ 3 کام کرے تو جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو سکتا ہے, وہ 3 کام کون سے ہیں؟ صحیح جواب ہے دال, قرض معاف کر دینا, قاتل کو درگزر کر دینا, ہر فریضے کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص کی یعنی قل ہو اللہ احد کی تلاوت کرنا. اگر کوئی یہ 3 کام کرتا ہے تو جنت کے 8 دروازے ہیں, اس کو اختیار ہوتا ہے کسی بھی دروازے سے وہ داخل ہو جائے, خوش نصیب ہیں وہ افراد. سوال نمبر 5, رزق 2 طرح کا ہوتا ہے, ایک وہ جو خود ڈھونڈتا ہے, اس جملے کے آگے والے صحیح جملے کا انتخاب کریں. صحیح جواب, رزق 2 طرح کا ہوتا ہے, ایک وہ جو خود ڈھونڈتا ہے اور ایک وہ جسے ڈھونڈا جاتا ہے. سوال نمبر 6, اللہ کے بندو یاد رکھو کہ تقوی ایک مضبوط قلعہ ہے اور فسق و فجور ایک کمزور 4 دیواری ہے. یہ جملہ نہج البلاغہ کے کس خطبے سے لیا گیا ہے؟ صحیح جواب جیم, خطبہ نمبر 155. سوال نمبر 7, قبیلہ بنی ناجیہ کا ایک شخص ڈیش ابن ڈیش جنگ صفین میں امیر المؤمنین کے ساتھ شریک تھا مگر تحکیم کے بعد ڈیش پر اتر آیا, تو اس کا صحیح جواب ہے خریت بن راشد جو بغاوت پر اتر آیا یعنی مخالفت پر, خلاف ورزی پر اتر آیا. سوال نمبر 8, خطبہ نمبر 155 کے ذیل میں بتائیے کہ کرامن کاتبین کون ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے جو عملوں اور سانسوں کی گنتی کو یاد رکھتے ہیں. اللہ اکبر, روزانہ انسان کتنی سانس لیتا ہے, ہر ایک سانس کا حساب کرامن کاتبین کے پاس ہوتا ہے. سوال نمبر 9, 11 امام کے فرمان کے مطابق کن لوگوں کے دوست بہت ہوں گے؟ جواب, صحیح جواب دال, جن کے پاس تقوی ہو, جن کے پاس حلم ہو اور کرم ہو یعنی بخشش کرنے کی جس کے پاس عادت ہو, تو ایسے لوگوں کے دوست بہت ہوں گے. سوال نمبر 10, خداوند عالم نے وفائے نظر کو
معرفت کا ذریعہ قرار دیا ہے. یہ کس معصوم کا قول ہے؟ یہ شہزادی کونین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا قول ہے. سوال نمبر 11. ووفقنی للنفوذ فی ما تبصرنی, یہ جملہ کس دعا کا ہے؟ یہ جملہ اور اس کا صحیح جواب ہے جیم, یعنی والدین کے حق میں جو دعا ہے صحیفہ سجادیہ میں, اس دعا کا یہ ایک جملہ ہے. اور یہیں سے ہم گزارش کرنا چاہیں گے ہمارے ناظرین اور ناظرات سے, اس دعا کا ترجمہ ضرور پڑھیں ہر آدمی جس کے پاس صحیفہ سجادیہ ہے, اگر نہیں ہے تو اس سے دسترسی حاصل کرے. والدین کے حق میں ایک بہترین دعا ہے, ضرور اس کا مطالعہ کریں. سوال نمبر 12. وَحْفَظْ لَهُمَا مَا حِفْظَاهُ مِنِّي فِي صِغَرِي, اس جملے کا صحیح ترجمہ کیا ہے؟ اس کا جواب بے, جس طرح انہوں نے میرے بچپنے میں میری حفاظت کی ہے تو ان کی حفاظت فرما. کتنا بڑا احسان ہے ماں باپ کا انسان کے اوپر, جو بچپنے میں ہر ایک خطرے سے بچے کو نجات دیتے ہیں, اسے پال کے بڑا کرتے ہیں. سوال نمبر 13. معون کسے کہتے ہیں؟ یہ لفظ معنی سے نکلا ہے, جس کے معنی عطا کے ہوتے ہیں اور اس سے مراد معمولی اور مختصر کار خیر ہے. چونکہ یہ تینوں آپشن صحیح تھے تو اس کا صحیح جواب دال, تینوں جواب صحیح ہیں. سوال نمبر 14. الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون, چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام نے کس دعا میں اس آیت کا سہارا لیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے دعا نمبر 44. تھوڑا ٹائپنگ میں مسٹیک ہوئی ہے تو اس کے ہر ایک جواب کو قبول کر لیا گیا ہے, تو اس کا صحیح جواب دعا نمبر 44. وضو کے دوران اگر کوئی شخص چہرہ اور ہاتھ دھونے کے بعد چند قدم چلے اور پھر سر اور پاؤں کا مسح کرے تو اس کا وضو صحیح ہے. خوب, جواب جیم. سوال نمبر 16. بچے اور دیوانے کو قرآن مجید کے الفاظ چھونے سے روکنا کیا ہے؟ تو صحیح جواب بے, واجب نہیں ہے. خوب, میں یہاں تھوڑی سی وضاحت کر دوں, واجب نہیں ہے کہ دیوانے اور بچے کو قرآن کے الفاظ چھونے سے روکیں, لیکن اگر قرآن کی توہین ہو رہی ہو تو پھر اس صورت میں واجب ہے کہ ہم قرآن ان سے لے لیں, قرآن چھپا کے رکھ دیں کہ ان کا ہاتھ وہاں تک نہ پہنچے. خوب, اس کی یہ وضاحت ہے. سوال نمبر 17. اگر روزے دار روزے کی حالت میں میت کو مس کرے تو اس کے روزے کا کیا حکم ہے؟ تو اس کا روزہ باطل نہیں ہوتا. خوب, صحیح جواب دال, باطل نہیں ہوتا. خوب, اس کے اوپر ضرور غسل مسح میت واجب ہوتا ہے, لیکن وہ غسل نماز کے لیے ہے, نماز غسل کیے بغیر نہیں پڑھ سکتا, لیکن روزے پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا. سوال نمبر 18. جس شخص کو مسلسل روزہ رکھنے ضروری ہوں, اگر وہ بغیر عذر کے ایک دن روزہ نہ رکھے تو پھر اس شخص کے لیے کیا حکم ہے؟ یعنی کفارے میں 60 روزے مسلسل رکھنا ہے تو اس میں سے 30 مسلسل, پھر 30 میں تھوڑا وقفہ ہو سکتا ہے, لیکن جو 30 روزے مسلسل رکھنے واجب ہیں ان میں سے بغیر عذر کے ایک چھوڑ دے تو کیا حکم ہے؟ تو اس کا حکم یہ ہے, ضروری ہے کہ شروع سے پھر رکھا جائے, ضروری ہے کہ 9 روزے رکھے. صحیح جواب بے. خوب, ڈیش. سوال نمبر 19. عبد الملک ابن مروان
لعنت اللہ علیہ، بنی امیہ کا ایک حاکم کی موت ڈیش ہجری میں ہوئی اور اس کے بعد ڈیش خلیفہ بنا، اس کی موت 86 ہجری میں 86 ہجری میں ہوئی اور اس کے بعد اسی کا بیٹا ولید بن عبد الملک خلیفہ بنا۔ سوال نمبر 20 اور آخری سوال، 71 ہجری 71 ہجرہ میں ڈیش نے عراق پر لشکر کشی کی اور ڈیش کو قتل کیا، عبد الملک ابن مروان نے عراق پر لشکر کشی کی اور مصعب ابن زبیر کو قتل کیا۔ خوب، یہ سوالات کا سلسلہ ختم ہوا، صحیح جواب بھی دے دیا گیا ہے۔ اب خوش نصیب افراد انتظار کریں انعامات کا۔ جی، سب سے پہلے نوبت ہے مردوں کی، جینٹس کی، انشاءاللہ 20 انعامات ان کے ہوں گے، پھر اس کے بعد خواتین کا انعامات کا سلسلہ شروع ہوگا۔ کب ہے؟ ہاں، 10 اور 11 رمضان المبارک کو بچوں کے لیے اذان کمپٹیشن علی چینل کی طرف سے ہے، اور اس کا قانون اس دفعہ یہ ہوگا کہ اسکول ہی سے فارم 50 روپیہ ادا کر کے خریدنا ہوگا اور بچے وہیں پر سلیکٹ ہوں گے، صرف یہاں امتحان ہوگا۔ 50 روپیہ فارم کی فیس پے کر کے، جمع کر کے فارم وصول کریں اور بچے کو وہیں سلیکٹ کر کے یہاں لے کر آئیں گے۔ پہلا خوش نصیب ہے 450 450 خوب، اللہ اکبر، کیا ہے بھائی، بچے سسٹم کو بگاڑنے کے لیے۔ خوب، پہلا خوش نصیب ہے 450 سید غالب رضا صناف میر نائب رضا، سید غالب رضا صناف سید نائب رضا، دوسرا خوش نصیب ہے 936 936 936 ہے سید طیب مہدی صناف سید واحد علی، سید طیب مہدی صناف سید واحد علی۔ خوب، 900 سید ظافر رضا صناف زید رضا، سید ظافر رضا صناف زید رضا، بہت بہت مبارک ہو۔
اگلا خوش نصیب ہے 067 صرف 67 067 60 پر 7 اگلی بار اندر اس لیے ہونا کو برابر ہوتا. سید توسل عباس صناف سید تعریف حسین توسل عباس صناف سید تعریف حسین اگلا خوش نصیب ہے 844 844 844 844 844 تمہارا نام بولنا مائک میں. سید عدنان حیدر صناف سید قلب احمد سید عدنان حیدر سید قلب احمد خب اگلا خوش نصیب ہے 1106 1106 1106 1106 سید عریض عابدی صناف سید علی بخر عابدی سید عریض عابدی صناف سید علی بخر عابدی خوب اگلا خوش نصیب ہے 801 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
خوب اسلار اسلام ساجد ہاں میر اسلم مہدی صناف سید ساجد علی میر اسلم مہدی صناف سید ساجد علی اگلا خوش نصیب ہے 147 147 تم وہاں جاؤ مزدار بھائی کے پاس بیٹھو جا کر سید بشار عابدی ابن سید محمد عباس عابدی بشار کی بشار بشار ہوگا میرے خیال سے سید بشار عابدی صناف سید محمد عباس عابدی اچھا یہ ان کا
اگلا خوش نصیب ہے 318 318. سید محمد وائز بن سید صفدر حسین سی ایم، سید محمد وائز صناف سید صفدر حسین. اگلا خوش نصیب ہے 1113 1113 1113 1113. سید تقی عباس بن سید ارشد علی، سید تقی عباس صناف سید ارشد علی. اگلا خوش نصیب ہے 353 353 353. سید حیان رضا صناف سید مقرب رضا، سید حیان رضا صناف سید مقرب رضا. اگلے خوش نصیب ہیں 685 685 685 685. سید عباس حیدر صناف میر زوار علی، سید عباس حیدر صناف میر زوار علی. خوب، اگلا خوش نصیب ہے 1165 1165 1165. بابا صادق بن مہدی حسین، ماشاءاللہ، بابا صادق بن مہدی حسین. اگلا خوش نصیب 443 443 443. میر ذاکر حسین،
سنا فلیٹ سردار حسین میر ذاکر حسین سنا فلیٹ سردار حسین خوب اگلا خوش نصیب 818 سید گلزار رضا صناف میر دلدار حسین سید گلزار رضا ہماری گزارش ہے جب جواب نامہ بھیجتے ہیں آپ تو موبائل نمبر لکھیں لیکن یا علی مدد یا حسین یا اس طریقے کے القاب یا ائمہ علیہ السلام کے نام نہ لکھیں خب اگلے خوش نصیب ہیں 365 پورے سال کے دن ہاں گئے سال رمضان سے لے کے اس سال رمضان تک نجی حسن ناجی حسن صناف منتخب عابدی ناجی حسن ناجی حسن یا نجی حسن صناف منتخب عابدی نجی حسن ون زیرو سکس تھری چلو 1063 1063 یہ خوش نصیب ہیں سید محمد عامر صناف سید شفیع احمد سید محمد عامر صناف سید شفیع احمد خب اگلے خوش نصیب ہیں 1073 1073 آرزو مہدی صناف باقر مہدی آرزو مہدی صناف باقر مہدی خاموش بیٹھ جائیں اب اس کے بعد بھیجے تو اچھا ہے بچوں کو یہ خوب اگلے خوش نصیب ہیں 282 282 کینیڈا آفس سید صفدر حسین بن مرحوم میر مہدی حسین سید صفدر حسین صناف لیٹ میر مہدی حسین جو بھی سی ایم کے چھ یہ چ لاسٹ 908 908 908
اللہ اکبر. سید مقداد حسین صناف سید محمد کفیل، انہوں نے جو جواب نامے میں ٹک کیا ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے. یا اللہ یا اللہ، اللہ کے نام کو بغیر وضو سے بھی نہیں چھی سکتے. ہم ان سے گزارش کرتے ہیں اور سبھی سے گزارش کرتے ہیں کہ ٹک لگائیں جیسے عام طور پہ لگایا جاتا ہے، یا اللہ یا علی یا حسین اس طریقے کا نہ لکھیں، بہت ہی احترام اس کا کرنا پڑتا ہے. خوب نہیں نہیں یہ ہو گیا، یہ خوب. ناظرین جنٹس کا سلسلہ ختم ہوا، دو منٹ کے بریک کے بعد پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے لیڈیز کی قرا کشی کے ساتھ. دو منٹ کے لیے اجازت دیجئے تاکہ یہاں کا سسٹم منظم کر لیا جائے. ایک بار ہم حاضر ہیں ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں. اب باری ہے خواتین کے قرا کشی کی. انشاءاللہ خوش نصیب ہماری ماں بہنیں انتظار کریں اور اپنا انعام حاصل کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی خوش نصیبہ ہے 140 140
سیدہ کردار فاطمہ زوج سید اشرف علی، سیدہ کردار فاطمہ وائف آف سید اشرف علی، ون نائن فائیو، ایک سو پنچانوے، ہنڈریڈ اینڈ نائنٹی فائیو، ہاں بہت ہے، سیدہ ریان فاطمہ بنت سید قمر عباس، سیدہ ریان فاطمہ بنت سید قمر عباس، ایٹ فائیو سیون، آٹھ سو ستاون، ایٹ ہنڈریڈ اینڈ ففٹی سیون، ابھی ہے کلثوم ڈاٹر آف شعیب رضا، ابھی ہے کلثوم ڈاٹر آف شعیب رضا، ایٹ فائیو سیون، ٹو ٹو ون، دو سو اکیس، ٹو ٹو ون، ڈبل ٹو ون، سیدہ شبینہ بانو وائف آف سید عقید رضا مرحوم، سیدہ شبینہ بانو زوج سید عقید رضا مرحوم، ٹو سیون فائیو، دو سو پچہتر، ٹو سیونٹی فائیو، جی ٹو سیونٹی فائیو، سیدہ فاطمہ ہاشمی وائف آف سید محمد منتظری، سیدہ فاطمہ ہاشمی سید محمد منتظری، میرے خیال سے بنتے ہوگا سید، نہیں نہیں بنتے، ڈاٹر آف ہے، نہیں نہیں ولدیت ہے تو بنتے، سیدہ فاطمہ ہاشمی سید محمد منتظری، نائن فور ون، نائن ہنڈریڈ اینڈ فورٹی ون، نو سو اکتالیس، سیدہ تشخیص زہرا ڈاٹر آف میر دلدار حسین، سیدہ تشخیص زہرا ڈاٹر آف میر دلدار حسین، ون
ون ڈبل زیرو ون صرف ایک پہلا نمبر نمبر ایک سیدہ زینب ہاشمی ڈاٹر آف مولانا اظہر حسین سیدہ زینب ہاشمی ڈاٹر آف مولانا اظہر حسین عابدی تھرٹی زیرو تھری زیرو سیدہ یاقوت ہاشمی سید نبی بخش سیدہ یاقوت ہاشمی ڈاٹر آف سید نبی بخش تھری سکس زیرو تین سو ساٹھ سیدہ تقیہ بانو سید عزیز حسین سیدہ تقیہ بانو سید عزیز حسین سکس نائنٹی فائیو سکس نائن فائیو چھ سو پچانوے سیدہ حور النساء ڈاٹر آف سید امانت علی مرحوم سیدہ حور النساء بنت سید امانت علی مرحوم ماشاء اللہ مبارک زیرو ٹو زیرو ٹوینٹی سیدہ فصیحہ زہرا ڈاٹر آف سید سلمان خمینی جی سیدہ فصیحہ زہرا ڈاٹر آف سید سلمان خمینی فائیو نائنٹی سکس پانچ سو چھیانوے سیدہ رخسانہ بانو زوج سید محمد باقر باقری سیدہ رخسانہ بانو سید محمد باقر باقری باقر باقری نائن فور ایٹ نائن فور ایٹ
948 سیدہ سحر زینب ڈاٹر آف سید خواجہ حسین سیدہ سحر زینب ڈاٹر آف سید خواجہ حسین سکس نائنٹی ون سکس ہنڈریڈ اینڈ نائنٹی ون چھ سو اکانوے اللہ کریم سیدہ منظوم فاطمہ وائف آف سید منتظر مہدی سیدہ منظوم فاطمہ سید منتظر مہدی منظوم نہیں تھا چھوڑا ابھی پانچ ہیں رکو پانچ تھری سکس فائیو یہ پھر آیا دیکھو تھری سکس فائیو تین سو پینسٹھ جینٹس میں بھی آیا تھا نا اچھا ہے بیچارے سال بھر انتظار کیا رمضان سے رمضان تک تھری سکسٹی فائیو سیدہ یعقوت فاطمہ سید ارشد علی سیدہ یعقوت فاطمہ سید ارشد علی آٹھ سو دس ایٹ ون زیرو ایٹ ہنڈریڈ اینڈ ٹین آٹھ سو دس فرزانہ بانو اقتدار حسین فرزانہ بانو اقتدار حسین تین سو نو تھری زیرو نائن تھری ہنڈریڈ اینڈ نائن سیدہ نہال زہرا زوجہ سید کاظم رضا سیدہ نہال زہرا سید کاظم رضا سکس ایٹی فائیو سکس ایٹ فائیو چھ سو پچاسی یہ بھی سیدہ نہال زہرا ڈاٹر آف ضامن حسین سیدہ نہال زہرا ڈاٹر آف ضامن حسین سات سو پینسٹھ سیون سکس فائیو سیدہ شمع زہرا وائف آف الحاج میر مہدی حسین سیدہ شمع زہرا الحاج میر مہدی حسین جی
یہ علی چینل کی طرف سے اٹھائے جانے والا آخری قرا ہے، یعنی آخری خوش نصیب خاتون ہے 965 965. سیدہ روحانہ ہاشمی وفاف سید نادر باقری، سیدہ روحانہ ہاشمی وفاف سید نادر باقری، بس ہو جانا ہو جائے بیس. اچھا یہ علی چینل کی طرف سے ہمارے 20 قرآن ختم ہو گئے. اب نوبت ہے زیڈ ہیچ بلڈر کی جانب سے، زیڈ اے بلڈر کی جانب سے 4 قرآن کشی اور 4 خواتین کے لیے. جی زیڈ اے بلڈرز ہیں جناب زائر حسین ابن مرحوم فخر الدین صاحب، رکن انجمن جعفریہ پلس نائب صدر. فور ففٹی تھری. اللہ اکبر. سیدہ حمیدہ خاتون، سیدہ حمیدہ خاتون وفاف سید معید عباس. نائن ڈبل تھری. سیدہ زویلین فاطمہ، ڈاٹر آف میر زرغام حیدر. سیدہ معزز فاطمہ، سید اصغر عباس، سیدہ مفیز فاطمہ سید اصغر عباس. یہ بھی زیڈ اے بلڈرز کی طرف سے اٹھایا جانے والا آخری قرا ہے. 252. دو سو باون. سیدہ نجمہ زہرا، ڈاٹر آف سید شمس الزماں. خوب ناظرین اور ناظرات، جنہوں نے بھی اسپانسر کیا ہے یا انعامات عطیہ چندہ علی چینل میں ہدیے کے لیے انعامات کے لیے اپنا لکھوایا ہے، درج کروایا ہے، وہ جلد از جلد علی چینل تک پہنچا دیں. اور آئندہ بھی جو حضرات لکھوانا چاہتے ہیں ان سے بھی ہماری گزارش ہے کہ وہ بھی آخر ماہ رمضان تک اپنا ہدیہ علی چینل کے لیے لکھوائیں.
اور اسی طریقے سے ہماری خواہش ہے کہ جو پیپرز یہ ہیں وہ زیادہ سے زیادہ خریدے جائیں. اب کی بہت کم خریدے گئے ہیں, اس میں ہاتھ سے پیسے ڈالے گئے ہیں. فی الحال علی چینل کے اراکین نقصان میں ہیں. جی آخر میں ہماری گزارش ہے کہ جن کا نام لکی ڈرا میں اس ہفتے آ گیا ہے وہ اگلے بار اپنا نام نہ ڈالویں اور اپنے نام سے پرچہ نہ خریدیں, وہ دوسروں کے نام سے خرید کے ڈال سکتے ہیں. جنس کے لکی ڈرا نام ہے سید غالب رضا صنف, سید نائب رضا, سید طیب مہدی صنف, سید واحد علی, سید ظافی رضا صنف, سید زاہد رضا, سید توسل عباس صنف, سید طارق حسین, سید عدنان حیدر صنف, قلب حامد, سید عزیز عابدی صنف, سید علی بخار عابدی, سید اسلم مہدی صنف, ساجد علی, سید بشر عابدی صنف, محمد عباس عابدی, سید محمد وائس صنف, صفدر حسین سی ایم, سید تخی عباس صنف, سید ارشد علی, سید حیان رضا صنف, سید مخرب رضا, سید عباس حیدر صنف, میر زوار علی, بابا صادق صنف, میر مہدی حسین, میر ذاکر حسین صنف, میر سردار حسین, سید گلزار رضا صنف, میر دلدار حسین, ناجی حسن صنف, منتخب عابدی, سید محمد عامر صنف, سید محمد شفیع احمد, آرزو مہدی صنف, باخر مہدی, سید صفدر حسین, میر مہدی حسین, سید مقداد حسین, سید محمد کفیل. اور لیڈیز کے ہیں سیدہ کردار فاطمہ, وائف آف سید اشرف علی, سیدہ ریان فاطمہ, ڈاٹر آف سید خمر عباس, ابیہ کلثوم, ڈاٹر آف شعیب رضا, سیدہ شبینہ بانو, وائف آف سید عقید رضا, سیدہ فاطمہ ہاشمی, ڈاٹر آف سید محمد منتظری, سیدہ تصحیح زہرا, ڈاٹر آف میر دلدار حسین, سیدہ زینب ہاشمی, ڈاٹر آف مولانا اظہر حسین, سیدہ یاقوت ہاشمی, ڈاٹر آف نبی بخش, سیدہ تقیہ بانو, وائف آف سید عزیز حسین, سیدہ حور النساء, ڈاٹر آف امانت علی, سیدہ فصیحہ زہرا, ڈاٹر آف سلمان خمینی, سیدہ رخسانہ بانو, ڈاٹر آف سید محمد باخر باخری, سیدہ شہر زینب, ڈاٹر آف سید خواجہ حسین, سیدہ منظوم فاطمہ, وائف آف سید منتظر مہدی, سیدہ یاقوت فاطمہ, ڈاٹر آف سید ارشد علی, فرزانہ بانو, وائف آف سید اقتدار حسین, سیدہ نہال زہرا, وائف آف سید کاظم رضا, سیدہ نہال زہرا, ڈاٹر آف زامین حسین, سیدہ شمع زہرا, وائف آف علامہ مہدی حسین, سیدہ روحانہ ہاشمی, وائف آف نادر باخری. اور زیڈ اے بلڈر کے لکی ڈرا ہیں جو لیڈیز کے, سیدہ حمیدہ خاتون, وائف آف سید محید عباس, سیدہ زولین فاطمہ, ڈاٹر آف میر زرخام حیدر, سیدہ مفیز فاطمہ, وائف آف سید اصغر عباس, سیدہ نظم زہرا, ڈاٹر آف سید شمس الزماں. کار دلینا چھوڑو جی. سید غالب رضا, سید نائب حسین, نائب رضا حسین. آؤ جی, کس کا ہے؟ ان کا ہے, دیکھو. سید طیب مہدی صنف, سید واحد علی, کیا نام بیٹا؟ سید
سید طیب مہدی سنب سید واحد علی سید زافی رضا سنب زاہد رضا سید توسیل عباس سنب سید تعریف حسین عباس سنب تعریف حسین زافر رضا آئیے یہاں سید توسیل عباس سنب سید تعریف حسین سید عدنان حیدر سنب سید قلب حمد سید عریض عریض عابدی سنب سید علی باخر عابدی سید اسلام مہدی سنب ساجد علی سید بشیر عابدی سنب سید محمد عباس عابدی بشیر عابدی سید محمد وائز سنب صفدر حسین سی ایم کس کا محمد وائز سنب صفدر حسین سید تقی عباس سنب ارشد علی عریض عابدی سید علی بخر عابدی سید حیان رضا سنب مخرب رضا سید عباس حیدر میر زوار علی بابا صادق سنب میر مہدی حسین بابا سے دیکھا ہے کیا نام ہے بابا سے دیکھا میر ذاکر حسین لیٹ میر سردار حسین سید گلزار رضا میر دلدار حسین نجی حسن سنا منتخب عابدی نجی سید محمد عامر سید شفیع احمد حامی ہاں ٹھیک کر آرزو مہدی سنب باخر مہدی سید صفدر حسین سنب فلیٹ میر مہدی حسین صفدر حسین سید مقداد حسین سنب محمد کفیل سید محمد مقداد حسین سنب محمد کفیل
محمد کفیر ہم ہو گئے جس کے جنس کا اور لیڈیز کیا ہے سیدہ کردار فاطمہ وائف آف سید اشرف علی لیڈیز سیدہ کردار فاطمہ وائف آف سید اشرف علی سیدہ ریان فاطمہ ڈاٹر آف سید خمر عباس سیدہ ریان فاطمہ ڈاٹر آف سید خمر عباس کیا نام ہے ابیہ کلثوم ڈاٹر آف شعیب رضا ابیہ کلثوم ڈاٹر آف شعیب رضا ٹھہر بیٹھ ہم بیٹھ پڑے آ رہی ہیں سیدہ شبینہ بانو لیٹ سید عقید رضا سیدہ فاطمہ ہاشمی ڈاکٹر آف سید محمد منتظری سیدہ تشہیق زہرا ڈاکٹر آف میر دلدار حسین سیدہ زینب ہاشمی ڈاکٹر آف مولانا اظہر حسین سیدہ زینب ہاشمی ڈاکٹر آف مولانا اظہر حسین سیدہ یاقوت ہاشمی ڈاکٹر آف نبی بخش یاقوت ہاشمی ڈاکٹر آف نبی بخش سیدہ تقیہ بانو وائف آف سید عزیز حسین تقیہ بانو کیا نام ہے نام کیا تقیہ سیدہ حورو نسا لیٹ امانت علی سیدہ فسیہ زہرا ڈاکٹر آف سلمان خمینی فسیہ زہرا ڈاکٹر آف سلمان خمینی تمہیں چاہیے سیدہ رخسانہ بانو ڈاکٹر آف سید محمد باخر باخری سیدہ شہر زینب ڈاکٹر آف سید خواجہ حسین سیدہ منظوم فاطمہ سید منتظر مہدی سیدہ منظوم فاطمہ وائف آف سید منتظر مہدی کون ہے سیدہ یاقوت فاطمہ ڈاکٹر آف سید ارشد علی فرزانہ بانو وائف آف سید یختیدار حسین سیدہ نیہال زہرا وائف آف سید کاظم رضا سیدہ نیہال زہرا ڈاکٹر آف زامین حسین نیہال زہرا ڈاکٹر آف زامین حسین سیدہ شمع زہرا وائف آف مہدی حسین سیدہ روحانہ ہاشمی وائف آف نادر باخری سیدہ کردار فاطمہ وائف آف اشرف علی زیڈ اے بلڈرز کے ہو گیا پورے ابیہ کلثوم ڈاکٹر آف شعیب رضا
ابیا کلثوم صرف ہو گیا نہیں لیڈیز سر کس کے بتیس نہ ہو گیا نا نہیں مارا نا ابھی یہاں ہوگا سیلا سبھی نہ ہو گیا پورا ہوگا نا زیڈ اے بلڈر سکیڈرا سید حمیدہ خاتون وائف آف سید محید عباس سیدہ زولین فاطمہ ڈاکٹر آف میر زرخام حیدر سیدہ مفیز فاطمہ وائف آف سید اصغر عباس سیدہ نظم زہرا ڈاکٹر آف سید شمسو زما ہو گیا ان کا پورا ہو گیا سر کردار ہو گیا نا سید حیان رضا سید مخرب رضا اور ایک پینڈنگ ایک اور بول نام پکڑ دوں گا شکریہ ادا کر دوں گا بچپا کیسے لیڈیز میں ایک جینٹس کا ایک بچپا ہے میں چلے ناظرین آخر میں مالی چینل کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہیں تمام ناظرین کا جنہوں نے علمی مسابقے میں حصہ لیا اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں حجت الاسلام مولانا صاحب محمد رضا عابدی صاحب قبلہ کا اور نمائندے علی چینل جناب غلام رضا صاحب کا جنہوں نے اس پروگرام کو کامیاب کیا چلے ناظرین کل 2 بجے ملتے ہیں اگلے پروگرام کے ساتھ تب تک کے لیے دیکھتے رہے علی چینل خدا حافظ MGH